बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। अभी मैं अपने इस मौजू के मुतल्लिक सोच ही रहा था कि हुकूमत पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा धमाका कर दिया है, और वो ये है कि तेल की प्राइसेस में बहुत इजाफा कर दिया है, यानी 5.5% पर लीटर, और इसके अलावा बाकी एशिया पर भी उसी हिसाब से इजाफा किया गया है। अब इससे महंगाई की जो लहर आएगी उसका आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन अब आप खुद सोचें, जितने भी इकोनॉमिस्ट हैं हमारे यहाँ, वो तकरीबन ये कह रहे हैं कि हुकूमत के लिए ये ज़रूरी हो गया था कि वो ये सब करते, क्योंकि तेल की प्राइसेस आलमी सतह पे बढ़ रही हैं, और हुकूमत जो है वो ये चाहती है कि जो अपना फिस्कल डेफिसिट है वो इस साइड से कवर करे, क्योंकि अभी तक जो खसारा हो रहा था वो हुकूमत के अकाउंट में से जा रहा था। लेकिन बात वही है सारी की सारी कि ये पॉलिसीज़ जो हैं, क्या आवाम के लिए बन रही हैं या ख्वास के लिए बन रही हैं? भाई, आप जो नफरी है अपनी, और जो अपना, यानी जो ऊपर हुक्मरान हैं उनकी तनख्वाहें और उनके ऊपर जो आप सर्व करते हैं, उसमें से आप कुछ कमी नहीं कर सकते, लेकिन आप इस तरीके से अवाम के हकूक़ के ऊपर डाका डालते हैं। बहरहाल, ये तो एक हमारे यहाँ मजबूरी है, और लोग अभी तक सब्र शुक्र करके आराम से बैठ जाते हैं इस सिलसिले में। बाकी ये रहा कि जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो भी एक आध बयान देकर फिर खामोश हो जाती हैं, क्योंकि अंदर से वो भी मिली हुई हैं। अच्छा, अब ये है कि इस सारी सूरत हाल के अलावा, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ इकॉनमी से है, और हुकूमत का कहना ये है कि वो अपना जो रेवेन्यू जो जनरेशन है वो इधर से पूरा करना चाहती है, इस तरीके से पूरा करना चाहती है। लेकिन जो इर्द गिर्द हमारे यहाँ जो सरहदों पर, और जो हमारा पर्टिकुलरली जो अफ़गानिस्तान में जो हो रहा है, उसके बहुत दूररस असरात आने वाले हैं। और इससे तकरीबन अफ़गानिस्तान के इर्द गिर्द, चाहे वो ताजिकिस्तान हो, उज़्बेकिस्तान हो, या दूसरे ईरान हो, या पाकिस्तान हो, वो इवन इंडिया तक, इन सारी चीज़ों से बहुत हद तक मुतासर होंगे। तालिबान बहुत तेज़ी से पेशकदमी कर रहे हैं, और तकरीबन एक बड़े हिस्से पर अफ़गानिस्तान का उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है। अच्छा, अब अमेरिकन्स जो हैं वो डिटरमिन्ड हैं कि अपनी फ़ौजें अगस्त तक निकाल लें, और उन्होंने काफ़ी हद तक इसमें स्टेप भी ले लिया है। ये असला जो है जो वो पीछे छोड़ के जा रहे हैं, ये सब तालिबान के हाथ लग रहा है। और बहुत सारे हुकूमत के लोग जो इस वक्त प्रेसिडेंट, यानी जो काबुल की एक नाम नहाद हुकूमत है, अब्दुल्ला और दूसरे उनके जो प्रेसिडेंट हैं, इनमें आपस में इश्तराक नहीं है, तो बाकी ये क्या किस तरीके से संभालेंगे। अच्छा, ख़ुद तालिबान जो हैं, अब देखना ये होगा कि आगे आने वाले वक्त में ये जो अफ़गानिस्तान के तालिबान हैं और पाकिस्तान के तालिबान हैं, इनका क्या रोल होता है। क्योंकि अफ़गानिस्तान के तालिबान तो चले अमेरिका के ख़िलाफ़ और अपने मुल्क को एक तसल्लुत से निकालने के लिए जद्दोजहद कर रहे थे, लेकिन जो पाकिस्तानी तालिबान है वो क्या कर रहे थे। वो क्या ख्याल है कि इसके बाद जब ये अपना टेक ओवर कर लेंगे सारे तालिबान अफ़गानिस्तान के, तो वो यानी खामोश हो जाएंगे हमारे यहाँ, या शिफ्ट कर जाएंगे अफ़गानिस्तान की तरफ। ऐसा कतन नहीं है, बल्कि हमारे यहाँ जो बहुत छोटे छोटे इलाके हैं वो आपस में बांट लेंगे, और फिर वो यहाँ भी कंट्रोल हासिल करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, अब इसमें है कि अमेरिका जो है वो तो बैकफुट पे चला गया है। खुद नेटो जो है इसमें काफ़ी हद तक क्रिटिकल है कि ये अमेरिका ने ऐसा ऐसा क्यों किया है। ख़ुद अमेरिका के अंदर जो बहुत सी ताकतें हैं वो डोनाल्ड इसके ख़िलाफ़, जो प्रेसिडेंट हैं बाइडन, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रही हैं कि उसको, अमेरिका को ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन अब होगा क्या, क्या ये जो ताजिक हैं, और जो उज़्बेक हैं, और जो तुर्क हैं, और ये जो सारे इसमें शिमाली अफ़गानिस्तान में फैले हुए
افراد ہیں، کیا ان کا کوئی اتحاد بن سکے گا ان کے ساتھ، طالبان کے ساتھ؟ ایون طالبان تو اب یہ پاکستان کے بارڈر کے ساتھ ہی آ گئے ہیں، اور چمن کے ساتھ انہوں نے اپنا اپنے یعنی جو بارڈر ہمارا کھلتا ہے کندھار کی طرف، ادھر انہوں نے اپنے جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ ان کی ایران سے بھی بات چیت چل رہی ہے، اور جس کے چانسز کس حد تک ہوتے ہیں آگے بڑھنے کے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آنے والے وقت پر۔ لیکن یہ ہے کہ جو باقی علاقے ہیں، جیسے اور فرقے ہیں، اور جو دوسرے نسلیں ہیں، اور جو دوسرے زبانیں بولنے والے ہیں، کیا طالبان ان کو اپنے ساتھ شامل ان کو اپنے ساتھ شامل کریں گے، یا ان کو ختم کریں گے؟ یہ ایک دیکھنے والی چیز ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو انتہا پسندی ہے، جب وہ مذہب کی شکل میں آتی ہے یا کسی اور بھی شکل میں آتی ہے، تو پھر اس کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا، اور وہ اینڈ لیس طرف جاتی ہے۔ بہرحال، اب اس میں جو انڈیا ہے وہ تو اس کو تو سیٹ بیک ہوا ہے بہت بڑا، اس کو وہ جو اسلحہ پہنچا رہا تھا اور وہاں پر وہ اپنے اب انویسٹمنٹ کر رہا تھا، وہ سارا اس کا تقریباً تباہ ہو گیا ہے۔ پاکستان کو بھی ٹھیک ٹھاک نقصان ہوا ہے، اور جو لیکن جو اس میں سب سے بڑا فائدہ ہے جو آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے، وہ چائنا کو ہو سکتا ہے، کیونکہ چائنا جو ہے وہ انٹرسٹڈ ہے اس پورے علاقے میں، اور وہ طالبان بھی چاہتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ کوئی ریلیشن ان کے اچھے ہوں۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ اب ایک نیا گروپ ابھر رہا ہے، اس میں چائنا بھی شامل ہے، روس بھی شامل ہے، تاجکستان بھی شامل ہیں، ٹرکی بھی شامل ہے، ایران بھی شامل ہے، اور پاکستان جو ہے وہ اس کے بھی شامل ہونے کے امکانات ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں، اس سے نیا بلاک ابھرے گا، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو وہ یعنی طالبان کس حد تک ان کی نیگوسیشنز کامیاب ہوتی ہیں، اور کس حد تک وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس بلاک کو ان کے اپنے علاقے میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، اپنے علاقے میں داخل ہونے کے لیے، اور اپنے علاقے میں کام کرنے کے لیے۔ بہرحال، دونوں سائیڈز ہیں، نیگیٹو پازیٹیو۔ پازیٹیو سائیڈ یہ ہے کہ پاکستان میں جو یہ سارا سی پیک اور دوسرے جو پروجیکٹس ہیں، ان پر دوبارہ کام شروع ہو سکتا ہے، ایران کی گیس پائپ لائن پہ دوبارہ کام شروع ہو سکتا ہے۔ لیکن ساری بات یہ ہے کہ ہماری حکومت جو ہے ابھی اس کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ اس نے یہ ملک کو کیسے آگے لے کے جانا ہے۔ یعنی کبھی اس پہ قیمت بڑھا دی، کبھی اس پہ ٹیکس لگا دیا، کبھی اس پہ یعنی کر دیا، یعنی وزراء کی جو ہے تقریباً ایک لمبی لسٹ ہے، 50-60 سے اوپر۔ تو یہ سب چیزیں جو ہیں، اس سے پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ ہمیں اس بحران سے اپنے آپ کو نکالنا ہوگا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو علاقائی تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور جو یہ افغانستان میں روزانہ یعنی یہ ہم سن رہے ہیں کہ وہ اپنا علاقے فتح کر رہے ہیں، اب وہ کس حد تک پیسفل ہوتے ہیں، کس حد تک وہ اپنے اپوننٹس کو یعنی ان کی جان بخشی کرتے ہیں، یا ان کو موت کے گھاٹ اتارتے ہیں، جیسے کہ پرانا ان کا وتیرہ رہا۔ تو یہ جو ہے، یہ چیزیں سب کو بدلنی ہوں گی۔ یعنی یہ نہیں کہ یہ پاکستان کے ساتھ لگی ہوئی چیز ہے، یہ ایون افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کو سوچنا ہوگا، جو پاکستان کے طالبان ہیں ان کو اپنے آپ کو یعنی مرج کرنا ہوگا ملک کی ترقی کے ساتھ، بجائے اس کے کہ وہ نعرے بازی کرتے رہیں اور الٹی سیدھی باتیں کرتے رہیں، اور اس ملک کی جو ترقی ہے اس میں ان کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا۔ تو یہ ساری باتیں ہیں جو میرا خیال یہ ہے کہ اب ابھر کر سامنے آ رہی ہیں، اور اس میں اب یعنی کسی کی مرضی ہو، عمران خان کی مرضی ہو یا نہیں ہو، شہباز شریف کی مرضی ہو یا نہیں ہو، مریم نواز کی مرضی ہو یا نہیں ہو، بلاول کی مرضی ہو یا نہیں ہو، لیکن سب کو اپنا رول بدلنا ہوگا۔ اور اگر وہ رول اپنا یہ نہیں بدلیں گے تو خود تو وہ جو ان کے لیے کوئی ایسی بات نہیں ہے، بھاگ کر وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہیں ان کو تو یہیں رہنا ہے، تو وہ جو ہے بہرحال
ان کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں کو سمجھیں اور سمجھ کر پھر حکومت کو، اپوزیشن کو اور ان سب لوگوں کو پریشرائز کریں کہ وہ ان سارے جو اپرچونٹیز کریٹ ہو رہی ہیں اس سے کس پازیٹیولی کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ شکریہ۔